अस्सलाम वालेकुम, मैं जबील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज नवंबर 2025 की 4 तारीख है, मंगल का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसका मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान कायदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब से मुलाकात का मामला है। और अब से थोड़ी देर पहले तक अडियाला के बाहर बिल्कुल ऐसा माहौल था जैसे कोई जंग छिड़ गई हो। मुतजाद इत्तलात के मुताबिक वहां पर मुबैना तौर के ऊपर न सिर्फ कारकुनान के ऊपर तशद्दुद हुआ, बल्कि बहुत सारे दोस्त ये क्लेम करते हैं कि धींगा मुश्ती हुई है। बड़ी तादाद में कारकुनान, तीनों बहनें वहां पर मौजूद। मुलाकात का मामला, अलीमा खानम साहिबा ने धरना दे दिया, नईम हैदर पंजूता, इसके अलावा उनके साथ जितने वकील थे उन्होंने भी धरना देने का ऐलान कर दिया। और आखिरी वक्त तक जो खबर आ रही थी उसके मुताबिक एक बहन को मुलाकात की इजाजत मिल गई है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। अलीमा खानम साहिबा और डीएसपी, इन दोनों का मुकालमा हुआ और आज की जो डिटेल्स हैं उसके मुताबिक अलीमा खानम साहिबा से सिग्नेचर ले लिए गए हैं वारंट के ऊपर और किसी भी वक्त उनको खुदा ना ख्वास्ता गिरफ्तार किया जा सकता है। उन्होंने उस वक्त क्या गुफ्तगू की अडियाला जेल के बाहर कारकुनान से और मीडिया से, वो गुफ्तगू क्या है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो शेयर करूंगा। जनाब, एक इंतहाई अहम कॉन्फ्रेंस हुई। उस कॉन्फ्रेंस में जनाब मजहर अब्बास साहब भी मौजूद थे और हामिद मीर साहब भी मौजूद थे। उन्होंने क्या बोला है, उसकी डिटेल्स क्या है, वो भी शेयर करूंगा। मौलाना फजल रहमान साहब सब कुछ छोड़ छाड़ कर 27वीं आईनी तरमीम के मामले के ऊपर इस्लामाबाद रवाना हो चुके हैं। कितने कंसर्न्ड हैं वो डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है। टाइटल के नीचे जहां हैशटैग होते हैं उधर डिस्क्रिप्शन लिखी होती है, वहां लिंक लगा होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश है कि मुल्क के अंदर ये बढ़ती हुई फस्तायत है, 2 नंबरी है, जंग छिड़ने का समा है, इसके ऊपर अगर आप एहतजाज करना चाहें जहां बैठे उधर ही बैठे रहिए। जिसके खिलाफ एहतजाज करना है उसके फरमुदात के मुताबिक करके एहतजाज रिकॉर्ड कर लिए। मैं कहता हूं बेस्ट हो जाएगा जनाब। आप तो क्या ही बात है, आप ये वाला एहतजाज करके बुर्ज खलीफा गिरा सकते हैं भाई, आप स्टैचू ऑफ लिबर्टी नीचे गिरा सकते हैं भाई। आपकी क्या ही बातें हैं। दुनिया की वाहिद आलसी कौम है जिसको करता मैं कुत्ते वाली हूं। सबको पता है, इस बात का आइडिया है कि कुछ बातें होती हैं, कुछ जुमले होते हैं जो इतने तीखे होते हैं कि आपको जिंदगी भर जीने नहीं देते। मुझे जो भी रास्ते मिलते हैं, सर अब क्या होगा, लानत ठंडे मुंह थे, मैं ये कह देता हूं बस। इसके अलावा ऑप्शन कोई नहीं है जनाब। आपसे थोड़ी देर पहले जो कुछ हुआ वो शेयर करने लगा हूं। अडियाला जेल के बाहर पुलिस ने वर्कर्स पर मुबैना तशद्दुद किया है। ये कारकुनान जो वहां पर मौजूद थे, हैदर सईद, वो कहते हैं अडियाला के बाहर हालात इंतहाई खराब, ऐसा लगता है जैसे जंग छिड़ गई है। नईम हैदर पंजूता ने इमरान खान की बहनों के हमरा अडियाला जेल के बाहर थोड़ी देर पहले धरना दे रखा था। अलीमा खान और डीएसपी रावलपिंडी पुलिस के दरमियान जो मुकालमा हुआ है उसकी डिटेल शेयर करता हूं। डीएसपी ने कहा कि मैडम वारंट पर दस्तखत कर दें। अलीमा खान, मैं लाहौर होती हूं, आप रावलपिंडी में वारंट लेके आते हैं, रावलपिंडी होती हूं, उधर बुला लेते हैं, मैं अदालत पेश नहीं होंगी। मेरे वकला ने अदालत का दायरा इख्तियार चैलेंज कर रखा है। मेरे वारंट ये बार बार ले आते हैं, मैं क्या छुपी हुई हूं? मैं तो केपी नहीं गई ना, मैं तो इधर ही हूं, मुझे गिरफ्तार क्यों नहीं करते? हमने ना इस आड़ में भागना है ना ही छुपना है। जज दायरा इख्तियार की दरख्वास्त पर समाअत क्यों नहीं करता? वारंट पर वारंट निकाली जा रहा है, ये 2 नंबरी है। ये किसने कहा है? अलीमा खानम साहिबा ने कहा है। फिर रावलपिंडी अडियाला जेल में मुलाकातों का दिन है जी। अडियाला जेल मैन्यूअल के मुताबिक कैदियों से मुलाकातों का मुकर्ररा वक्त खत्म हो गया जी। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तीनों बहनें समेत किसी भी पार्टी रहनुमा या वकला को ताहाल मुलाकात की इजाजत नहीं मिली। लेकिन अब लेटेस्ट आ रही है कि डॉक्टर उज़मा खान साहिबा को अंदर जाने दे दिया गया। यानी इनका जो प्रोटेस्ट था, इन्होंने जो एहतजाज बाहर रिकॉर्ड कराया और जो कारकुनान ने अपने ऊपर मुबैना तौर के ऊपर तशद्दुद सहाया, उसके बाद डॉक्टर उज़मा खानम साहिबा को अंदर जाने की इजाजत मिल गई है। लेटेस्ट है, ब्रेकिंग है, उनकी मुलाकात की इजाजत मिल गई है। अब वो बाहर आती हैं, बाहर आकर क्या पैगाम देती हैं, दैट वुड आल्सो बी वेरी इंपॉर्टेंट। आज वैसे सलमान अकरम राजा साहब को भी मुलाकात की इजाजत मिली थी, उनका क्या बनता है वो भी पता चल जाएगा। इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान से वारंट गिरफ्तारी पर दस्तखत ले लिए गए हैं और
ابھی تھوڑی دیر پہلے کی اطلاع کے مطابق بیرسٹر علی ظفر صاحب کہتے ہیں کہ 26 نومبر کو اسلام آباد مارچ کی کوئی ہدایت نہیں ملی. عمران خان نے واضح کہا ہے کہ اسلام آباد آنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. اب میں ذرا کچھ آپ کے سامنے اور چیزیں شیئر کرتا ہوں, یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. ایک تو حامد میر صاحب, دوسرا مظہر عباس صاحب, ان دونوں نے فریڈم نیٹ ورک کی گول میز کانفرنس یعنی اس اجلاس سے خطاب کیا ہے. حامد میر صاحب کہتے ہیں میں گزشتہ 1 سال سے جیو نیوز پر اپنا شو براہ راست نہیں کر سکتا, یعنی ریکارڈڈ چلتا ہے. کلیئر کٹ کا انہوں نے گزشتہ رات میں نے پروگرام میں آرٹیکل 243 میں ترمیم کی تجویز پر سوال اٹھایا تو شو کو سینسر کر دیا گیا, یعنی اس پارٹ کو ایڈٹ کر دیا گیا. یا آپ لائیو نہیں کر سکتے, آپ کو ریکارڈڈ دینا ہوتا ہے. بہت ساری جگہوں کے اوپر یہی چل رہا ہے. اور جہاں پر آرٹیکل 243 کی بات ہوئی اس کو سینسر کروا دیا گیا. بعد میں پیغام آیا کہ میں اس موضوع پر کسی ٹاک شو میں بات نہیں کر سکتا. یہ حالات ہیں آپ کے نیشنل میڈیا کے. مظہر عباس صاحب کہتے ہیں جب وزیر اعظم شہباز شریف نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبیل امن انعام کے لیے نامزد کیا تو ہمیں کہا گیا تھا اس بارے میں نہ ٹی وی پر بات کریں نہ ہی اخبارات میں کچھ لکھیں. مطلب یہ حالت تھی. اب ان حالات کے اندر جو یہ کہتے ہیں کہ ہم میڈیا کے تحفظ کے آئینہ دار ہیں, یعنی اس ملک کے اندر وفاق میں, پنجاب میں, کے پی, سندھ, بلوچستان کے اندر صحافی محفوظ ہیں, ان کو شرم کے مارے ڈوب کے مر جانا چاہیے کسی چلو بھر پانی کے اندر. یار کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے, کوئی غیرت ہوتی ہے. لیکن جتنا ہم بات کر سکتے ہیں, دیکھیں جیسے جیسے آپ کے رولز ٹائٹ ہوتے جا رہے ہیں اتنا کیپیسٹی اینڈ فریڈم آف سپیچ جو ہے کم ہوتی جا رہی ہے. پھر بھی ہم میکسیمائز کر کے بات کر رہے ہیں. بیٹھے بھی اسی ملک کے اندر ہیں, جینا مرنا ہمارا ادھر ہی ہے. کوئی اگر یہ سمجھتا ہے یہ چھوڑ چھاڑ کے چلے, جو چھوڑ چھاڑ کے چلے گئے ان کی اپنی ثوابدید تھی, ان کے پاس ریسورسز بھی ہوں گے, اور اس کے علاوہ یہ ان کی اپنی چوائس ہے. بہت سارے صحافی دوست ہمارے باہر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ ان کی چوائس ہے. لیکن میں اس لیے ان سے اختلاف کرتا ہوں کہ میں ادھر ہی رہوں گا بھائی, کم وقت میں. مطلب ہم جتنا بول سکتے ہیں ہم بولیں گے, ہم ادھر ہی رہیں گے, ہم ادھر رہتے ہوئے بات کریں گے. ہمیں اپنے ملک کی مٹی سے پیار ہے, ہمیں اپنے ملک کے ایک ایک چپے سے پیار ہے, ہمیں ملک کے اداروں سے پیار ہے. ہم جہاں جو بھی ڈسکرپینسی دیکھیں گے اس کے اوپر بات کریں گے. کسی کو لگتا ہے کہ ہم غلط کر رہے ہیں تو وہ اپنے دماغ کا علاج کرا رہے ہیں. اچھا جی, آج یہ بھی تھوڑی دیر پہلے تحریک لبیک پاکستان کے لاہور اور سینٹرل پنجاب کے تمام ٹکٹ ہولڈرز جو ہے نا, انہیں پریس کانفرنس شروع کی ہے تھوڑی دیر پہلے. تو ان کی دوسری قسط میری نظر میں جاری ہوئی ہے, جو اللہ خیر ہی کرے, ستئی خیرہ. جناب تھوڑا سا اور چیزیں شامل کرتا ہوں, جیسے مولانا فضل الرحمان صاحب 27ویں یعنی ترمیم کے معاملے پر مولانا فضل الرحمان صاحب کا لاہور کا دورہ منسوخ کر کے اسلام آباد روانہ ہونے کا فیصلہ. ہمارے ایک دوست ہیں حسنات ملک صاحب, سینئر جرنلسٹ ہیں, وہ کہتے ہیں اطلاع ہے کہ کوئی وکیل بھی آئینی عدالت کا سربراہ بن سکتا ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے سوشل میڈیا کے اوپر بڑا واویلا مچا ہوا تھا. تھوڑی دیر پہلے واویلا یہ مچا ہوا تھا کہ پاکستان کی پنجاب میں گوگل کروم آ رہا ہے, پنجاب میں گوگل کروم آ رہا ہے. بھائی گوگل کروم تو آلریڈی ہر موبائل کے اوپر انسٹال ہوا ہوا ہے لوگوں کے, جس نے اینڈرائڈ یوز کرنا ہے, جس نے آئی فون یوز کرنا ہے اس کے پاس سفاری ہے. لیکن وہ خبر آدھی تھی, لوگوں نے بڑا طنز کیا, پھر پتا چلا کہ گوگل کروم بک کی جو پروڈکشن فیکٹری ہے لاہور آ رہی ہے. ٹھیک ہے, بٹ دیٹس ناٹ دیٹ مچ بگ اچیومنٹ. میں کہوں گا گوگل اپنا دفتر پاکستان کے اندر کھول رہا ہے, وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. پروڈکشن فیکٹری ہے وہ کہیں بڑی اچھی بات ہے. آلریڈی ہمارے پاس چائنا کے اتنے ایسے ایسے پروڈکٹس ہیں جن کی پروڈکشن فیکٹریز ہیول کی پاکستان کے اندر ہے. وہ ابھی اوموڈا ہو گیا, جیکو ہو گیا, یہ سارا نشاد گروپ بھی سب پاکستان آ رہی ہے, اچھی بات ہے. لیکن پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ کی حالت کیا ہے اس کے اوپر بھی کوئی بات کر لیا کریں, آپ کی آنکھ کھل جائے گی. ٹی ایل بی کی پریس کانفرنس جو ہے نا وہ لائیو کر دی گئی ہے تھوڑی دیر پہلے. کچھ ہمارے ٹی ایل پی کے دوست ہیں, سعد رضوی صاحب, انور رضوی صاحب کے مسنگ ہونے کے اوپر وہ کامنٹ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ مجلس شورا کے تو کسی رکن نے پریس کانفرنس نہیں کی. تو بھائی نہیں کی نا تو ان کو کیا کر دیں اگر آپ مخالف کھڑے ہیں. آپ کا غائب ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ جو ہے آپ سے پی ٹی آئی کے لوگ بہتر تھے جنہوں نے مطلب ابھی تک جو ہے اپنے موقف کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں. تو تھوڑا سا یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ اگر آپ کو میری بات بھی لکھتی تو معذرت, اور علماء کرام بھی جن کو بولنا, جن کا بولنا بنتا تھا, مفتی منیب الرحمان, عبد الخبیر آزاد, مفتی تقی عثمانی, طارق جمیل صاحب, وہ کیا نام ہے ان کا, طارق مسعود صاحب, اینڈ مینی ادرز, سب جو ہے چپ بیٹھے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ اگر آپ کو میری بات بھی لکھتی تو معذرت, جاب لکھتی انتہائی معذرت, اور جاب لکھتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ محمد علی دورانی صاحب کہتے ہیں کہ شہباز شریف نے سہیل آفریدی کو کہا آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں, لیکن وہ تیار نہیں. یہ سوال کیا گیا فاروق شہباز کی جانب سے.
وہ کہتے ہیں کہ وہ اپنے سٹیٹس کے لوگوں کے ساتھ بیٹھے گا, وہ جینون وزیر اعلیٰ ہے, اور شہباز کہتے ہیں پوچھ کر بتاؤں گا. سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ بننے کے لیے کسی کے ساتھ بات چیت کر کے نہیں آنا پڑا, خود عمران خان نے یہ فیصلہ کیا. اچھا جی, حامد خان صاحب کہتے ہیں ہم نے 26ویں ترمیم قبول نہیں کی تو 27ویں کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. سب کو پتا ہے یہ کون کروا رہا ہے, باقی تو سب کھلونے. جو لوگ شاہ محمود قریشی سے ملے وہ بھاگے ہوئے بھگوڑے ہیں, انہیں کوئی حق نہیں ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے بارے میں بات کریں, یہ لوگ پی ٹی آئی کے غدار ہیں. یہ کون صاحب فرماتے ہیں؟ یہ فرماتے ہیں حامد خان صاحب. علیمہ خان صاحب نے بہت غصہ کیا. حافظ نعیم الرحمان صاحب کہتے ہیں فارم 47 کا سسٹم لوگوں کو ریلیف نہیں دے پا رہا. تو سر آپ ہی کوئی احتجاج, لانگ مارچ, لانگ دلشکارا والا مارچ نہیں جی. اچھا, مہنگائی کی حالت یہ ہے کہ اس کی شرح 6.2% تک جا پہنچی ہے, سال کی بدترین ہائی کے اوپر ہے, لیکن ہم کیا کریں, ہم تو بے شرم لوگ ہیں. ہارون رشید صاحب کہتے ہیں تاریخ کبھی اپنے سینے میں راز چھپا کر نہیں رکھتی, اور ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.